बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिलीजियस इनसाइट्स और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे एक वीडियो के ऊपर जो मेरी नज़र से आज ही गुजरी। आप भी पहले वो वीडियो मुलाहिजा कीजिए, फिर उस पर बात करते हैं। इसलिए अल्लाह ने कुरान में कहा है कि ईसा की मिसाल अल्लाह के यहां आदम की सी है। आदम को तो अल्लाह ताला ने बगैर मां बाप के पैदा किया है, यानी अगर ईसा इब्न मरियम गॉड है इस वजह से कि उनका बाप कोई नहीं है, तो हजरत आदम तो बड़े गॉड होने चाहिए। वो तो लम यलिद वलम यूलद वाला मामला हो जाता है। उनका तो बाप भी कोई नहीं, मां भी कोई नहीं, अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया। वो तो लम यलिद वलम यूलद वाला मामला हो जाता है। वो तो लम यलिद वलम यूलद वाला मामला। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, जिनको लोग अक्सर कादियानी भी कहते हैं, लेकिन कादियानी सिर्फ खत्म नबूवत के मुनकिर है। ये इंसान तौहीद का भी मुनकिर है, क्योंकि मुसलमानों का अकीदा ये है कि अल्लाह ताला एक है और हमेशा एक रहेगा, लेकिन ये इंसान कहता है कि अल्लाह ताला छोटे छोटे करोड़ों अरबों खुदा बना देगा। इनके फिरके का नाम अभी तक वाज़ेह नहीं है, लेकिन लोग इनके फिरके को अक्सर मिनी गॉड फिरका कहते हैं। इनका मकसद मासूम लोगों के जहनों में सिर्फ गंद भरना है। अब अल्लाह ताला की एक सिफ्त है लम यलिद वलम यूलद, तो वो सिफ्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ अटैच कर रहे हैं। मकसद सिर्फ लोगों को तौहीद का मुनकिर करना है। तो अब सवाल ये है कि अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम लम यलिद हैं, तो फिर आप क्या हैं? अगर तो आप कहते हैं कि मैं इंसान हूँ और इंसान की औलाद हूँ, तो फिर आप खुद इस बात की निशानी है कि ये बात झूठी है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि नहीं जी मैं इंसान नहीं हूँ और इंसान की औलाद नहीं हूँ, फिर भी हम तो ये क्लेम कर रहे हैं ना कि हम इंसान हैं और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। अब मुझे पता है कि इनके चमचे इनका दिफा करने आएंगे, क्योंकि उन्हें अल्लाह और उनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा प्यारे इंजीनियर साहब हो चुके हैं। उनके लिए भी एडवांस में फकी तैयार की हुई है। जी नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाहिजा की। ये वीडियो बुनियादी तौर पर हमारी एक बेटी जनाब सईदा लैला की है, जो कि एक यूट्यूब चैनल चलाती हैं और उसके ऊपर मोस्टली उनकी वीडियोस इसी मौजू पे ही होती हैं। और उनकी मैं वीडियोस जब देखता हूँ तो अंदाज़ा होता है कि किस कदर मेहनत से वो ये वीडियोस बनाती हैं, रिकॉर्ड करती हैं और अपलोड करती हैं। और हमारे चैनल के पॉलिसी की तरह शायद, चूँकि हम उनसे मिले नहीं हैं और उनसे डायरेक्ट कभी बात नहीं हुई, तो मालूम यही होता है, ये गुमान है कि शायद मोस्टली उनका जो मतमा नज़र होता है वो इसी एक इंसान की हकीकत के मुतल्लिक हमें और आप सबको आगाह करना होता है। वैसे मैंने उनकी जो उनको नात पढ़ते हुए भी उनको सुना है, तो अल्लाह ताला ने उनको खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। लेकिन जो वीडियोस वो इंजीनियर मिर्ज़ा के लिए बनाती हैं और उसमें वो जिस तरह दलील से और जिस खूबसूरत अंदाज से इस बंदे को जवाब देती हैं, वो वाक़तन काबिल तारीफ होता है। अल्लाह ने बंदो अकल इस्तेमाल करा करो। मैंने इसी लिखा है कि बनु उमैया की चालें और अकल जहां पे खत्म होती है ना, वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। हमारे जुमले जो होते हैं ना, वो पूरे सोच समझ के बाद होते हैं। और आपकी तरह नहीं है कि कोई भी वीडियो जो है रिकॉर्ड हुई है और उसको चढ़ा दिया नेट के ऊपर। हमारी पूरी एडिटोरियल पॉलिसी है, क्रिटिक्स बैठते हैं, एक एक वीडियो को वो देखते हैं, उसके बाद हम कटिंग के बाद वीडियो को अपलोड करते हैं और जो कुछ हम चढ़ाते हैं उसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हैं कुरान और सुन्नत के दलाइल की रोशनी। लो संभालो उन्हें कि जोन सी भी बात अपलोड की जाती है, जोन सी भी वीडियो अपलोड की जाती है, पूरी जिम्मेदारी के साथ अपलोड की जाती है और कटिंग होती है, एडिटिंग होती है, और जोन सी बात सही नहीं होती वो कट कर दी जाती है। और अगर ये बात कट नहीं हुई तो मतलब वो इस बात को ऑन कर रहे हैं और इस जुमले की जिम्मेदारी भी उन्होंने ली है। तो अब आप लोग देख लें कि क्या करना है। हम तो बस ये कह सकते हैं कि लोगों से माफी मांगे और अल्लाह ताला से तौबा करें। तो इसलिए उनमें से कई एक वीडियोस तो इतनी शानदार हैं कि उनको देख के अंदाज़ा होता है कि इस पे कितनी मेहनत की होगी। इस वीडियो में भी आप देखिएगा कि उस बेटी ने किस तरह से इस मक्कार आदमी की मक्कारी को हाईलाइट किया है, ओपन किया है, खोल के हमें दिखाया है इसका असली चेहरा। वो शख्स जो इस बात को बार बार हाईलाइट करता है कि लोग उसकी जो क्लिप्स हैं उनको काटते हैं और उस पर बातें करते हैं, जबकि जो ये खुद बयान करता है अपनी गुफ्तगू में, एक तो इसकी गुफ्तगू का सिरे से कोई सर पैर नहीं होता। एक इससे मैं अक्सर सवाल किया करता हूं कि सिर्फ ये बता दे, ये और इसके हवारी, कि ये हमें सिखाना क्या चाहता है, इसकी तालीमात का मकसद क्या है। यानी एक बंदा है, उसकी हजारों की तादाद में वीडियोस पड़ी हैं यूट्यूब के ऊपर, तो वो उस वीडियोस में हमें क्या सिखाना चाहता है। ये मेरा आपसे भी एक सादा सा सवाल है कि जरा बताइएगा कि आपने इसकी वीडियोस अगर देखी हैं तो आपने क्या सीखा है या ये क्या सिखाना चाहता है। मेरी तो नाकस राय ये है
کہ اس کی جتنی بھی ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں ان میں 4 چیزیں یہ سکھانے کی بار بار کوشش کرتا ہے. ہر ویڈیو میں ہمیں نمبر 1 بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ بابے بزرگان دین ان کو گالیاں دینی ہیں, ان کو برا بھلا کہنا ہے, اور وہ کسی کام کے نہیں تھے, بلا بلا, ان کی تضحیق کرنا, ان کی انسلٹ کرنا, ان کے لیے بےہودہ جملے بولنا. ایک تو یہ آپ سیکھ سکتے ہیں, اور یہی حال علماء کے حوالے سے بھی اس کا ہے. تو یہ اس کا گھوم پھر کے ہر دفعہ یہ آتا ہے. پھر دوسرا کہ تمام فرقوں میں نفرت پیدا کرنا, یعنی اس فرقے کی بالکل جیسے گلی محلوں میں وہ کوئی لڑاکے لوگ نہیں ہوتے ایک دوسرے سے لڑائیاں کروانے والے, کہ اس فرقے کی بات ان کو کہنا, ان کی بات ان کو کہنا, اور دونوں کی بات ایک دوسرے کو بڑھا چڑھا کے نیگیٹیولی پیش کرنا تاکہ اس پہ جھگڑا ہو. تو وہ جھگڑا کروانے کا اس کا یہ دوسری بات ہمیں سمجھ آتی ہے. تیسری بات جو اس کی ویڈیو میں ہم سیکھتے ہیں کہ دین سیکھنے کے لیے ایک ہی سورس باقی بچا ہے, وہ ہے انجینئر محمد علی مرزا کی ویڈیوز. تو وہ بیٹھ کے ہر ویڈیوز میں اپنی کسی نہ کسی دوسری ویڈیو کی تشہیر کرتا ہے کہ اس کے اتنے ویوز ہیں, اتنے سبسکرائبرز ہیں, اتنے ویوز ہیں, اتنے ویوز ہیں, فلاں موضوع پہ میری ویڈیو موجود ہے, فلاں ویڈیو میری موضوع پہ ویڈیو موجود ہے. یہ ہوگی تیسری بات. اور جو چوتھی بات پھر ہم فائنلی سیکھتے ہیں ان ساری باتوں کے بعد کہ 1400 سال کے تمام محقق غلط تھے, 1400 سال کے تمام محدث غلط تھے, 1400 سال کے تمام علماء غلط تھے, 1400 سال کے تمام بزرگان دین غلط تھے, مفکر غلط تھے, فلسفی غلط تھے, سائنسدان غلط تھے. غرض 1400 سال میں سوائے اس کے اور کوئی ایسا نہیں آیا کہ جس کو دین کی وہ سمجھ آئی ہو جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں سکھانا چاہتے تھے, اور جو مطمع نظر تھا اللہ تعالیٰ کی ذات کا قرآن کریم میں ہمیں سکھانے کا, وہ صرف اسے سمجھ آیا ہے. باقی تمام کے تمام, یعنی ناظرین وہ تمام لوگ غلط تھے جنہوں نے ہزاروں کتابیں لکھی, پڑھی نہیں لکھی, جن کی کتابوں کے علم کے اوپر بیس کر کے آج ہم اتنی لمبی بحثیں کرتے ہیں. ان کتابوں کو اور پھر اس کا دعوے اتنے غلط اور جھوٹ پر مبنی ہیں کہ آپ اندازہ کریں کہ اتنی ذہین اور بڑی بڑی کتابوں جن کو سمجھنے کے لیے عمریں لگتی ہیں, اس کے بارے میں موصوف کا کہنا ہے کہ میں 6ٹھی 7ویں میں 10ویں میں زمانہ طالب علمی میں جب مجھے داڑھی مونچھ بھی نہیں آئی تھی تب میں پڑھ چکا تھا. تو اب آپ غور کریے کہ اس طرح کا بندہ جو اس طرح کی غلط بیانی کرتا ہو اور اس سے بھی بڑی بڑی غلط بیانیاں کرتا ہے, آپ اس کے صرف تقریباً کو 500 جھوٹ آپ آج ہی پکڑ سکتے ہیں. آپ اس کی اکیڈمی جائیے اور اس کے ساتھ 2-3 دن گزار لیجئے. اپنی اکیڈمی کے بارے میں جو یہ بیان کرتا ہے آپ کو وہ سمجھ آ جائے گا. اس کی جو گفتگو ہے جو ریکارڈڈ فارم میں یہ کاٹ کے خود کہتا ہے نا, اس ویڈیو میں کاٹ کے ہم چڑھاتے ہیں, وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. آپ کو سمجھ آ جائے گی ان کا ایڈیٹوریل جو وہ ایک ٹیم ہے وہ کون سی ہے, انالیسس کیا یہ کرتے ہیں, ان کے جو لاکھوں ویوز ہیں ان کا کیا سورس ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو بالکل کلیئر کٹ سمجھ آ جائیں گی کہ یہ کیا کرتے ہیں وہاں پہ, اس کی تعلیمات کیا ہیں. اور پھر اگر آپ فردر جاننا چاہیں تو میں نے تینوں جو پہلے پوائنٹس آپ کے ساتھ ابھی عرض کیے, آپ اس پہ صرف ان تینوں پہ چند سوال کیجئے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ یہ اس کے مقاصد ہیں. ان 4 کے علاوہ اگر کوئی 5ویں چیز آپ نے اس سے سیکھی ہے تو مجھے بھی ضرور بتائیے گا تاکہ میں بھی وہ سیکھ پاؤں, میں بھی اس سے استفادہ کر سکوں. میں نے اس کی ہر ویڈیو سے یہی سیکھا ہے. آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہو جائیں, صحابہ اکرام سے شروع ہو جائیں اور مفتی تقی عثمانی اور مفتی طارق مسعود تک چلتے آئیے. آپ بتائیے گا کہ یہ کس کے بارے میں اس کی رائے ہے کہ وہ عالم ہے. ایون کہ وہ 4-5 لوگ جو یہ کسی ایک پرانی ویڈیو میں کہتا ہے کہ میرے اساتذہ ہیں, ان کے بارے میں یہ جو گھٹیا جملے بولتا ہے, آپ اس سے اندازہ اس کے کردار کا, اس کی سوچ کا وہ بھی آپ کو ہو جائے گا, اس کی منافقت کا اندازہ بھی آپ کو ہو جائے گا. تو غرض یہ کہ آپ کو اس کی ان تمام چیزوں سے آپ کو یہ 4 چیزیں آپ اخذ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اس ویڈیو میں بھی موصوف نے دیکھی ہے کہ جیسے بیٹی نے آپ کو کھول کے دکھایا کہ یہ جب تو بدقسمتی یہ ہے
اس قدر زوم کا یہ شکار ہے. یہ شاید اس کو زوم نہیں ہے, پتہ اسے ہے کہ میری کیا کرتوت اور میں کتنی پانی میں ہوں, لیکن پھر بھی جھوٹ باندھتا ہے اور لمبا چوڑا. لیکن پھر بھی حالت یہ ہے کہ یہ بندہ اس بات کا دعوے دار کہ میرا علم, میرا چہرہ, میری داڑھی, میری پگڑی, ہے کوئی مجھ سا خوبصورت اس وقت, ہے کوئی مجھ سا عالم اس وقت, ہے کوئی مجھ سا فلاں اس وقت. تو مطلب اس طرح کی باتیں کر کے آپ ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو جائیں گے, لیکن یہ بندہ باز نہیں آئے گا. یہ اپنے کام پہ بالکل چاہت فتح علی کی طرح بڑے اور سیریس نوٹ لگا ہوا ہے. شروع میں نا اسے کسی نے مذاق کیا ہوگا کہ یار تم بڑے مولوی شولوی لگتے ہو, اور یہ ایسا جناب وہ سائنسدان واقعہ ہوا کہ اس بات پہ پکا ہی ہو گیا. حالانکہ کسی نے اسے مذاق کیا صرف کہ تم عالم بھی ہو, وہ پکا ہو گیا اس دن سے. بالکل ایسا ہی کردار ناظرین ہم بچپن میں, ویسے تو اس طرح کے کئی کردار ہم دیکھ چکے ہیں, لیکن بس بچپن میں مجھے یاد پڑتا ہے ہمارے دوستوں میں ایک دوست ہوا کرتا تھا, میں اس کا کوئی فرضی نام عدنان یا طاہر یا ندیم کہہ دیتا ہوں. تو وہ ویسے ہی بس ہمارے دوستوں کی کمپنی میں بیٹھ کے اس نے ایک دو دفعہ کسی کا ہاتھ دیکھا, اور جب اس نے ہاتھ دیکھا تو اس نے 2 4 6 چیزیں بتائی لوگوں کو. تو وہ بڑی جنرل نوعیت کی ہوتی ہیں عام طور پر. تو جس کے اس نے ہاتھ دیکھا, اس نے جو بتایا, انہوں نے کہا ہاں یار یہ تو تم نے کمال کر دیا, تو تم نجومی ہو. وہ پہلا کہنے کی دیر تھی اس بندے کی نجومی, پھر دوسرے میں نجومی, پھر تیسرے نے, اب 3 ہی تھے وہ بس. اس کے بعد چوتھا وہ بھائی خود تھا, ہر جگہ اپنے آپ کو بطور نجومی انٹروڈیوس کروانا شروع ہو گیا, اور ایسا انٹروڈیوس کروانا شروع ہو گیا. آج غالباً وہ 50 کی ایج میں ہوگا, 45-50 کی ایج میں. تو وہ اب نجومی کے نام سے مشہور ہے, اور لوگ اس کو دور دور سے ہاتھ دکھانے آتے ہیں, جبکہ ہم اسے بڑے قریب سے جانتے ہیں. اس علم کی کوئی کتاب بھی اس نے نہیں پڑھی, لیکن وہ بس بتاتا جاتا ہے, اور لوگ اس کی گفتگو کا انداز اس طرح کا گول مول ہوتا ہے, اس کا چہرہ مورا, اس کا بیٹھنا اٹھنا, الفاظ کا چناؤ کہ لگتا ہے یہ کوئی نجومی ہے, ورنہ اسے نجوم کا کیا پتا ہوگا. تو وہ عالم اب اس کا ہے کہ کسی نے اسے چھیڑا ہے کہ تم تو عالم یا مولوی لگتے ہو باتوں سے, تو بس یہ پکا ہو گیا کہ میں تو ہوں ہی عالم. اور پھر اب آج تک اس بات پہ یہ پکا ہے. یعنی اس کے لیے جو بنیادی ریکوائرمنٹس ہیں جو ضروری, یہ بات اس لیے میں نے کی کہ اس بات کا دعوے دار ہے. میں عربی میں بہت ماہر ہوں, عربی بولنے میں عربی مجھے آتی ہے, اور اس پہ میں امام کعبہ بھی غلطیاں کرتے ہیں, لیکن میں نہیں کرتا. اور اس کی بے تحاشا غلطیاں علماء نے پکڑ پکڑ کے اس پہ ویڈیوز بنائی ہیں کہ یہ عقل کا اندھا جو خود کو عربی زبان کا ماہر ہونے کا دعوے دار ہے, اور پھر دوسروں کو جو ہے وہ کم کر کے بیان کرنا, ان کے قد کاٹ کو, ان کا نام اس طرح لینا جیسے کہ وہ بڑی کوئی عام سی شخصیت ہے اس کے سامنے. حالانکہ ان شخصیات کی میں سے آپ کو 100 اختلاف بھی ہو سکتے کچھ, لیکن ان کی جو قد کاٹ, علمی قد کاٹ ہے, اس کے سامنے اس کی حیثیت ایک چیونٹی کے برابر بھی بنتی نہیں ہے. لیکن چلیں اپنے منہ میاں مٹھو بنتا رہے جتنا بن سکتا ہے. تو اس ویڈیو میں بھی اس نے یہی کیا کہ ایک تشریح, ایک اس نے جو ترجمہ کیا ہے ایک آیت کا, اور پھر اس کو جس طرح سے جوڑا ہے اور حضرت آدم علیہ السلام سے جوڑا ہے, اور پھر یہ کہنا کہ اس حساب سے تو وہ بھی گاڈ ہیں, اور پھر اس طرح کی سٹیٹمنٹس کہ کئی منی گاڈز ہیں ہوں گے بلا بلا. یہ سارے غیر اسلامی عقائد, غیر اسلامی سوچیں یہ بیان کرتا ہے. پھر جو ہی یہ پکڑا جاتا ہے تو پھر آپ اس کو نا, اس کا رونا دھونا سنیے کہ دیکھیں جی وہ تو میری ویڈیو کاٹی جاتی ہیں, وہ میں تو یہ کہنا چاہ رہا تھا, سمجھنے والوں نے یہ سمجھ لیا. میں آپ دیکھیں میرا اس ویڈیو میں مقصد تو یہ نہیں تھا نا, میں تو یہ کہنا چاہتا تھا. اب کوئی اور یہی بات اگر آپ ان علماء کے بارے میں یا ان بزرگان دین کے بارے میں کہیں کہ بزرگان دین تو یہ کہنا چاہتے تھے, اگر لوگوں نے کچھ اس کو غلط سمجھا یا سوچا ہے تو ان کی غلطی تو نہیں, تو پھر وہ یہ اس پر نئی بات پہ آ جاتا ہے. نہیں, پھر اس کو ڈیفینڈ کیوں کیا, کس نے ڈیفینڈ کیا, اس غلط بات کو کیوں ڈیفینڈ کیا. کتابیں چھاپنے والے اپنے پیسے بنانے کے لیے کتابیں چھاپ رہے ہیں. غلط لوگ ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. یعنی دعوت کی فیلڈ میں اگر تم جیسا بندہ کامیاب ہو سکتا ہے تو اور بھی دین کے حوالے سے جتنی فیلڈز ہیں ان میں غلط لوگ ہوں گے, ہوتے ہوں گے, بالکل ہوتے ہوں گے. اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ اس میں صحیح لوگ ہوتے ہی نہیں. یہ کہنا چاہیے کہ کالی بیڑے تمہارے جیسی ہر جگہ ہوتی ہیں. تو اب اس کا انجام چونکہ قریب ہے, اب یہ کہتا ہے کہ ہے کوئی میرے سامنے جو مجھے آگے بات کرے, اور خود یہ کہتا ہے کہ میں مناظرہ کروں گا, فلاں بڑے مفتی تقی عثمانی صاحب کا نام لیتا ہے, اس کی حیثیت ہے, جبکہ ایک بچی جس کی عمر بھی غالباً شاید 20 پوری نہیں ہوگی, وہ اپنے جتنا بھی اس کا علم ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا کیا ہے, لیکن اس کو یہ کہتے ہیں کسی سے کام لینا.
अल्लाह ताला की ज़ात उससे काम ले रही है कि ये खुद को हाथी होने का दावेदार, और बेटी जो अभी उम्र में भी इससे गालिबन आधी से भी ज़्यादा छोटी है और कोई उसके दावे नहीं है लंबे चौड़े, फिर भी वो हर वीडियो में इसके जो परहच्चे उड़ाती है। और उसके बाद देख के तो आप देखिएगा, बेटी के चैनल को देखिएगा, उसकी वीडियोस को देखिएगा, आपको अंदाजा होगा। और वो तमाम की तमाम रिसर्च करके तहकीक करके बातें उन्होंने की हैं। लेकिन इनका घटियापन देखिए कि ये और इनके वो जो ऑफिस में बैठे एडिटर्स हैं, उनके चैनल्स पे उनकी वीडियोस को पकड़ के उनके नाम से फेक चैनल बना के और उनके मुख्तलिफ वीडियोस के जैसे इसकी जो वीडियोस हैं उसके कट्स लेके और उनको जोड़ के इसकी अजमत को साबित करते हैं। इसी तरह उस बेटी की वीडियोस को लेके उसकी किसी के लिए बात कही गई को किसी और के लिए इस तरह से बना के और फेक वीडियोस बना के अपलोड किए हैं। जिस बंदे की सोच का और घटियापन का ये लेवल होगा वो आलिम होने का दावेदार तो नहीं हो सकता। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज इससे बचिए, अपने दीन की, अपने ईमान की हिफाजत कीजिए। गो के इस जैसे जो लोग हैं उनके कहने से ना 1400 साल में कुछ फर्क पड़ा है ना आगे पड़ेगा। इंशाल्लाह दीन सलामत रहेगा, ईमान सलामत रहेंगे। और उसकी वजह ही है कि इस बात का वादा और दावत अल्लाह ताला की ज़ात ने कर रखा है, वो हमारी हिफाजत करने वाला है। उस कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा ले चुका है। तो इस जैसे कई आए कई गए, उनके सामने तो ये कुछ है भी नहीं। इसका टिपिकल अंदाज आपने अगर देखना हो कि कौन सा है तो प्योरली 110% इसका वो मैच करता है मिर्जा कादियानी से, कि जिस तरह से वो मुनाजरे के चैलेंज करता था, जो वो बातें कहता था सेम टू सेम ये बातें वही कहता है। आप कभी टाइम मिले तो पढ़ के देखिएगा उसका अंदाज और फिर इसका अंदाज आप कंपेयर करेंगे, आपको 19-20 की भी डिफरेंस नजर नहीं आएगा। तो अल्लाह ताला इस फितने के शर से दीन को भी बचाए, हमारी नौजवान नस्ल को भी बचाए और इस इंसान को अल्लाह ताला की ज़ात अपनी रहमत से इसके उस स्याह अंजाम तक पहुंचाए जो ये डिजर्व करता है। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो। अपना ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।